तारीख में लिखा हुआ है बसरा में एक ज़ईफा रहती थी। कोफा के करीब बसरा गांव है। अब बसरा में एक बहुत बड़ा जालिम और सफाक हाकिम गुजरा है जिसका नाम हज्जाज इब्ने यूसुफ था। जब उसने देखा करबला में भीड़ लग गई है, सायरीन हुसैन का बहुत ज्यादा तांता बंधा हुआ है, तो उसने पाबंदी लगा दिया कि अब कोई भी करबला जाएगा तो 500 दिरहम उसको हुकूमत में जमा करना पड़ेगा, 500 दिरहम देना पड़ेगा। उस जमाने में दिरहम दीनार चलते थे। एक ज़ईफा माँ रहती थी, दिन भर सूद काटती थी, बेवा थी, खानदान में कोई जिंदा नहीं रहता था, बड़ी लंबी उम्र उन्होंने पाई थी, एक झोपड़े में रहती थी, हुसैन की आशिका थी। जब हुकूमत ने ऐलान कर दिया कि अब बगैर 500 रुपया टैक्स जमा किए हुए कोई करबला जा नहीं सकता है, मुसलसल 1 साल तक वो सूद काटती रही। जब 500 दिरहम जमा हो गया, वो पहली मुहर्रम को आके पहुंचती हैं हज्जाज के दरबार में और कहती हैं आपने पाबंदी लगा दिया है कि 500 दिरहम जमा किए बगैर कोई करबला नहीं जा सकता है। हाँ, भीड़ ज्यादा बढ़ गई थी। इस भीड़ को खत्म करने के लिए हमें देखना है कि हुसैन के आशिक को चाहने वाले कितने हैं, लेकिन ये तो ताता टूट ही नहीं रहा है और सुबह से शाम तक के पैसा जमा करते करते हालत खराब है। ज़ईफा माँ ने कहा हमारे तरफ से 500 रुपया जमा कीजिए, पावती बना दीजिए और एक मैं सर्टिफिकेट दे दीजिए, जमा करके मैं भी करबला जा रही हूँ ज़ियारत करने के लिए। 500 रुपया जमा कर लिया गया, मोहर लगा के एक ठप्पा दे दिया गया पावती का, जाओ। ज़ईफा माँ करबला चली गई, खूब हाजिरी दिया इमाम अली मकाम और शहीदान करबला के मदारों पर, और 11 मुहर्रम को अपने घर आ गई। फिर जब देखा हुकूमत ने कि 500 रुपया का टैक्स लगा देने से भी ज़ायरीन का तांता रुकता नहीं है, लोग चाहते ही हैं, तो उसने डबल कर दिया, अब 1000 दिरहम जमा करना पड़ेगा। जब हुकूमत की तरफ से 1000 दिरहम का ऐलान हो गया तो ज़ईफा माँ रोजाना सुबह से शाम तक नमाजें पढ़ती थी, सूद काटती थी, उसी को बेचती थी, अपना पेट पालती थी, पैसा बचा बचा के रखती थी। 1 साल में जब 1000 दिरहम जमा हो गया, पहली मुहर्रम को पहुंच गई बसरा के अंदर हज्जाज के दरबार में कहा लो 1000 दिरहम मुझे करबला जाने से रोक सकते हो, 1000 दिरहम ले लो, मुझे रसीद बना के दे दो, करबला जा रही हूँ। 1000 दिरहम जमा कर लिया गया, रसीद बना के दे गई। ज़ईफा माँ बेवा माँ पहुंच गई करबला। जब हज्जाज ने देखा कि अब तो 1000 दिरहम भी जमा करने से लोग पास नहीं आ रहे हैं, करबला जाने वालों का तांता लगा हुआ है, हज्जाज की हुकूमत ने ऐलान कर दिया अब जिसको करबला जाना है उसका एक हाथ काट लिया जाएगा, अब वो करबला जा सकता है। इसका ऐलान होना ही था कि अब तक पैसा दे के सारे लोग जा रहे थे, अब हाथ कटवा के करबला कौन जाएगा? अब करबला जाने के लिए कोई तैयार नहीं है। ज़ईफा माँ पहली मुहर्रम को फिर पहुंच गई। पहुंच जाने के बाद हज्जाज के दरबार में कहती है तूने 500 दिरहम का ऐलान किया, हमने पिछले साल दिया, तुमने 1000 दिरहम ऐलान किया, हमने पिछले साल दिया, 500 दिरहम का ऐलान किया, हमने गुज़िश्ता से पिछले साल में दे दिया, अब इस बार तूने ऐलान कर दिया है कि जो करबला जाना है उसका एक हाथ काट लिया जाएगा। तू करबला जाने के आशिक हुसैन के आशिकों को रोकना चाहता है, ले मेरा हाथ हाजिर है, काट मगर करबला जाने की मुझे इजाजत दे दे। ज़ईफा माँ ने हाथ बढ़ाया, हज्जाज इब्ने यूसुफ ने जल्लाद को हुक्म दिया, हाथ काट लिया गया, हाथ में पट्टी बांधा, रोते हुए ज़ईफा माँ करबला एक हाथ लेके इमाम अली मकाम के कब्र पे पहुंच गई और रो रो करके दुआ करती है, आए मेरे आका हुसैन, आए मेरे महबूब के महबूब नवाज़े हुसैन, आए हुसैन इब्ने अली, आए फातिह करबला, मैं आपकी आशिका हूँ। 500 दिरहम जरूरत पड़ी हमने पेश कर दिया, 1000 दिरहम जरूरत पड़ी हमने पेश कर दिया, मैं मुझे आपकी ज़ियारत से कोई रोक न सका। अब हुकूमत वक्त इतना खराब हो गई है, आपके आशिकों को रोकना चाहती है, अब कोई आपकी ज़ियारत को आ नहीं रहा है, अब हाथ काटा जा रहा है। हमने आपके नाम पर एक हाथ कटवा दिया, मगर मैं आपके मज़ार पर हाजिरी देने के लिए आई हूँ। आका हुसैन हमारी हाजिरी कबूल कीजिए। रो रो के दुआ मांगती रही। आशूरा की शब गुजर गई, आशूरा का दिन गुजर गया, 11 मुहर्रम की रात गुजर गई। अब 11 तारीख को सब सवेरे वो करबला से कोफा
بصرہ آ گئی، اور آ جانے کے بعد میں دوسرا سال آیا، جب پہلی محرم کی تاریخ آئی، پھر پہنچ گئی دربار میں، کہا میں کربلا جانا چاہتی ہوں۔ حجاج کے درباریوں نے کہا تجھے معلوم نہیں ہے حکومت کا اعلان، ایک ہاتھ کاٹنا ہے، گزشتہ سال تیرا ایک ہاتھ کٹ چکا ہے، اب بھی تو حسین کی زیارت سے بات نہیں آ رہی ہے، دوسرا ہاتھ بھی کاٹ لیا جائے گا۔ ضعیفہ نے رو کے کہا حسین کے نام پر دوسرا ہاتھ بھی حاضر ہے، میرا یہ بھی ہاتھ کاٹ لو چلے گا، مگر کربلا جانے کی مجھے اجازت دے دو۔ ضعیفہ کا دوسرا ہاتھ کاٹ لیا گیا۔ اب ضعیفہ دونوں ہاتھ کٹوا کر کے عباس کی طرح دونوں بازو کٹ گئے ہیں، اب ضعیفہ ماں روتے ہوئے کربلا پہنچ رہی ہے۔ آقا حسین یہ دونوں میرے ہاتھ کٹ چکے ہیں آپ کے نام پر، یہ دشمنان اہل بیت آپ کے ظاہرین کو روک رہے ہیں، آپ کے عاشق ڈر کے مارے رک گئے ہیں، لیکن آپ کی عاشقہ رکی نہیں ہے۔ ایک ہاتھ گزشتہ سال میں نے کٹوا دیا تھا اور یہ ہاتھ دوسرا سال کٹوا دیا، میری حاضری قبول فرمائیے۔ خوب رو رو کے دعا کیا۔ 11 محرم کو پھر بصرہ اپنے گھر چلی گئی۔ جب چوتھا سال آیا پھر بصرہ کے دربار میں پہنچ گئی، اور پہنچ جانے کے بعد میں کہا مجھے اجازت دے دے میں جانا چاہتی ہوں۔ کہا ہنسنے لگے درباری، کہا پاگل ہو گئی ہے، ضعیفی کی عمر دیکھ، ایک ہاتھ پہلے کر چکا، دوسرا ہاتھ گزشتہ سال کر چکا، اب تو کھانا کیسے کھائے گی، کپڑا کیسے دھوئے گی، اپنا کام کاج کیسے کرے گی، تو کیسے جائے گی؟ کہا مجھے اجازت دے دے میں جاؤں گی۔ کہا دونوں ہاتھ تو کٹ گئے ہیں، اب جاؤ گی تو پیر کاٹ لیا جائے گا۔ ضعیفہ ماں نے پیر بڑھا دیا، پیر کاٹنا ہے کاٹ لے مگر کربلا جانے کی اجازت دے دے۔ جلادوں نے ایک پیر بھی کاٹ لیا، اب ایک ہی پیر سے کودتی ہوئی ضعیفہ ماں کربلا پہنچ گئی۔ اب کہتی آقا حسین ہم نے دونوں ہاتھ آپ کے نام پہ کٹوا دیے، ایک پیر آپ کے نام پر کٹوا دیا، ہماری حاضری قبول فرمائیے۔ رو رو کے دعا کرتی رہی۔ 11 محرم کو بصرہ اپنے گھر آ گئی۔ جب 6واں سال آیا آپ پہنچ گئی حجاج کے دربار میں۔ پہنچنے کے بعد کہتی ہے میں کربلا جانا چاہتی ہوں۔ اب سارے درباری ٹھٹھا لگا کے ہنس رہے ہیں، ارے 2 ہاتھ کٹ گئے، ایک پیر کٹ گیا، اب مشکل تمام ایک پیر پہ چل کے آئی ہے، اگر یہ پیر کاٹ لیا جائے گا تو کربلا کیسے جائے گی؟ کہا پہلے تو پیر کاٹ مجھے اجازت دے، پھر دیکھ میں کربلا کیسے جاتی ہوں، پھر دیکھ کربلا کیسے جاتی ہوں۔ حضرات بصرہ کی تاریخ بتاتی ہے حجاج نے جلاد کو حکم دیا ضعیفہ ماں کا دوسرا پیر کاٹ لیا گیا، ایک پیر ہاتھ کاٹا گیا، دوسرا ہاتھ کاٹا گیا، ایک پیر کاٹا گیا، دوسرا پیر کاٹا گیا، اپاہج بنا دیا گیا، نہ دونوں ہاتھ سلامت ہے نہ ضعیفہ کے دونوں پیر سلامت ہے۔ درباری ٹھٹھا لگا کے ہنس رہے ہیں، عاشقہ کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ ضعیفہ ماں نے اپنی توانائی کو سمیٹا، اپنا چہرہ کربلا کی طرف کیا، اے کربلا والے سرکار ہم نے آپ کی محبت میں دونوں ہاتھ کٹا دیا، دونوں پیر کٹا دیا، اب یہ دشمنان اہل بیت آپ پر ہنس رہے ہیں، میں کربلا آنا چاہتی ہوں۔ یہ دل کی آواز تھی، امام علی مقام نے سن لیا، لکھا ہے تاریخ میں۔ ابھی یہ لوگ ہنسی رہے تھے کہ ایک گرد اڑتا ہوا نظر آیا، ایک گھوڑے پہ سوار آیا، چہرے پہ نقاب ڈالے ہوئے تھا، دربار میں آیا، ضعیفہ کو اٹھایا، گھوڑے پہ بٹھایا، لگام کو سنبھالا، گھوڑے کو پھیر دیا، جیسے ہی دربار سے نکلنے لگا سارے درباری اٹھ کے کھڑے ہو گئے۔ وہ جانے والے، وہ چہرے پہ نقاب ڈالنے والے، ذرا پتا تو دے کون ہے؟ عباس نے اپنے چہرے سے نقاب ہٹا لی اور مڑ کے فرمایا درباریوں میں عباس سے آیا ہوں۔ کھڑے ہو کر استقبال کیجیے، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، عاشقان اہل بیت، عاشقان اہل بیت، امداد شہید کربلا مفتی محمد فاروق صاحب قبلہ، فیضان حضور قائد الشریعہ، کنجیا کا نوجوان مسلمان، کنجیا کا سنی مسلمان، قرب و جوار کا سنی مسلمان، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔
سبحان اللہ سبحان اللہ آج بھی ضرورت پڑتی ہے تو عباس کو امام علی مقام بھیجتے ہیں. چہرے سے نقاب سرکایا, ایک حسین نوجوان کو دیکھا اور کہا کہ میں عباس علم بردار ہوں, حسین کا بھائی ہوں, ان کا غلام ہوں. آقا نے مجھے حکم دیا جا حجاج کے دربار میں میری اپاہج عاشقہ پڑی ہوئی ہے, اسے کربلا لے کے آ جا. اٹھایا ضعیفہ کو, گھوڑے پہ بٹھایا عباس نے اور کربلا لے کے پہنچ گئے. شہید زندہ ہے, دستور زندگی کی طرح شہید مرتے نہیں, عام آدمی کی طرح زندہ ہو جاتے ہیں. جو مر جاتے ہیں حق کے نام پر, اللہ اللہ موت کو اس نے خفیہ کر دیا. نور نگاہ سرور عالم میرا سلام, اسلام کے شہید معظم میرا سلام, دین خدا کے حجت محکم میرا سلام, اے کربلا کے فاتح اعظم میرا سلام. سلام سلام وما علینا الا البلاغ.